جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آج میں جا رہا ہوں مولا کی زیارت پہ شارع رسول سے، تو سب مومنین کو زیارت کراتے ہیں مولا علی علیہ السلام کے روزے کی اور زہری پاک کی. چینل پہ نہیں ہو تو چینل پہ سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا اور سب مومنین کے ساتھ شیئر کر لیجیے. اللہ مصلی علی محمد و علی آل محمد. السلام علیکم امیر المومنین، میرے سامنے روزہ ہے مولا علی علیہ السلام. مغرب کی نماز کا ٹائم ہو چکا ہے. زہری پاک مولا علی علیہ السلام اس وقت آپ زیارت کر رہے ہیں مولا کی. زہری پاک ہے، اندر ویڈیو نہیں بنانے دیتے مومنوں ہیں، لیکن آپ کو باہر سے زیارت کرا رہا ہوں زہری پاک کی مولا علی علیہ السلام کے. اور اندر رش بھی بہت ہوتا ہے. یہ پھول مولا علی کے زہری پر لگے ہوئے ہیں. آپ کو حرم پاک کی زیارت کراتے ہیں.